अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एडवांस एग्रीकल्चर चैनल में मैं आप लोगों को खुशामदीद कहता हूँ। मैं आपका दोस्त अली अकबर। मैं इस टाइम मौजूद हूँ एक बहुत ही अच्छे फार्म में जो कि हारूनाबाद शहर के साथ इस्तांबुल फुरार में मौजूद है। यहाँ के लोग सिट्रस और अमरूद से काफ़ी हद तक फ़ायदा उठा रहे हैं और इस गांव में काफ़ी हद तक फार्म लगे हुए हैं। और आज मैं सिट्रस के फार्म में मौजूद हूँ और मैं आप से कुछ बीमारियों की डिस्कस करूँगा, कुछ कीड़ों की डिस्कस करूँगा, ठीक है, और उनके तदराक के हवाले से बताऊँगा कि क्या करना चाहिए। जो कि हमारी सबसे बड़ा जो मसला है सिट्रस के हवाले से कि हमारी बागात में लीफ माइनर का बहुत बड़ा मसला है, ठीक है, जिसको हम सुरंगी कीड़ा कहते हैं, जो पत्ते के अंदर सुरंग बनाता है, ठीक है। तो उसकी जो है वो एक तो पहचान ज़रूरी है, जिसके लिए मैं आपको दिखाता हूँ इधर लीफ माइनर। ये पता है, ये देखिए नीचे अभी थोड़ा सा स्टार्ट हुआ है, ठीक है। तो ये दूसरा पत्ता है जो इससे मुतासर हुआ है, ठीक है। ये जब मुतासर होता है तो पत्ते का जो है वो ऐसे ही सत्यानाश हो जाता है, ठीक है। और इसका जो फोटोसिंथेसिस का अमल है बिल्कुल रुक जाता है, पौधे की खुराक का सिस्टम रुक जाता है और ये पौधा इससे बहुत ज़्यादा मुतासर होता है। और ये सिट्रस कैंकर की जो बहुत बड़ी बीमारी है, इसको ये प्रमोट करता है, ठीक है। और इसका तदराक जो है वो बहुत ज़रूरी है। उसके लिए अगर तो आपके पास चंद पौधे हैं तो आप अपने हाथ की मदद से उन पत्तों को तोड़कर, ठीक है, गड्ढे में दबा सकते हैं, ठीक है। अगर आपके पास कोई बहुत बड़ा फार्म है तो आप उसको जो है वो केमिकल के साथ कंट्रोल करेंगे। और केमिकल पर हम बात करते हैं तो उसके लिए आप बाइफेंथ्रिन का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके लिए FMC की नोवा स्टार है, ठीक है, जिसमें बाइफेंथ्रिन और एबेमेक्टिन का मिक्सचर है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। थायमथॉक्सम का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये थी बात हमारी लीफ माइनर की। और इससे आगे हम देखते हैं कि हमारे बाग पर जो फफूंदी का अटैक होता है, जो स्याह फफूंदी होती है, ठीक है, उसका जो अटैक है वो हमारे जितने भी लीफ होते हैं उन सब पर वो अटैक करती है और साथ जितना भी फल होता है उस पर भी अटैक करती है, जिससे हमारे फल की क्वालिटी और क्वांटिटी मुतासर होती है। और हमारे पौधों के जो पत्ते होते हैं उनके ऊपर वो जम जाती है, जिससे सूरज की रोशनी डायरेक्टली पत्ते पर नहीं पड़ती, तो उसमें वो खुराक का अमल नहीं बनता, उससे भी हमारा सारे पौधे मुतासर होते हैं, ठीक है। इसका भी तदराक बहुत ज़रूरी है, ठीक है। इसके लिए आप मार्केट से किसी अच्छी कंपनी का प्रोडक्ट जो है वो इस्तेमाल करें, जिसमें आप डाइफेनाकोनाजोल और अजॉक्सिस्टोबन का मिक्सचर ले लें। अगर वो नहीं आपको मिल रहा है तो सिंपल ही आप डाइफेनाकोनाजोल ले लें। अगर वो भी नहीं आपको मिल रहा है तो आप एंड में थायोफ्लेट का इस्तेमाल करें। लेकिन बेहतर तो ये है कि आप डाइफेनाकोनाजोल और अजॉक्सिस्टोबन का ही इस्तेमाल करें, ठीक है। और इसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि हमारे पौधों में जो केरे का अमल होता है, ठीक है, वो 3 स्टेप में होता है। पहले तो जब पौधा फ्लावरिंग पर आता है स्टार्ट में, ठीक है, तो तब होता है। तब होने की कुछ वजूहात होती हैं, ठीक है। वो क्या वजूहात हैं? वो एक तो वजूहात हैं कि जब हम पानी की ज़्यादती करते हैं, जब हम पानी की ज़्यादती करते हैं या कम पानी लगाते हैं, दोनों सूरतों में ही वो ड्रॉपिंग होना स्टार्ट हो जाती है। दूसरे नंबर पर हम जो यूरिया लेट डालते हैं, हम यूरिया फरवरी में हमें जो पहली किस्त डाल देनी चाहिए, ठीक है, वो हम नहीं डालते। जिन दिनों में पौधे पर फ्लावरिंग आ जाती है, फ्रूट का सिस्टम शुरू हो जाता है, तब हम पौधे के नीचे जो है वो यूरिया डालते हैं और वो तब तक वो पौधे को मुतासर कर चुका होता है, वो अपनी ड्रॉपिंग स्टार्ट कर देता है, ठीक है। और इससे आगे चले जाएं तो मैं आप लोगों को बता रहा था कि पानी की ज़्यादती भी ना हो और पानी की कमी भी ना हो।
اس کے لحاظ سے آپ نے جب آپ نے پودوں کو پانی لگا دینا ہے اور اس کی نمی چیک کرنے کے لیے آپ نے اپنے پودوں کے نیچے جانا ہے. اس کے نیچے 2-3 جگہ پر آپ نے 30 سے 35 سینٹی میٹر نیچے گڑھا کھود لیں. ٹھیک ہے, وہاں سے مٹی چیک کر لیں. اگر تو وہاں پر نمی ہے, موجود ہے, تو آپ نے پانی نہیں لگانا. اگر نہیں ہے تو فوراً پانی لگا دینا ہے, اور پانی زیادہ بھر کر نہیں لگانا. ٹھیک ہے, پانی تھوڑا لگانا ہے. ٹھیک ہے, کہ اس کو جو ہے نمی رہے, یہ کیچڑ نہ بنے. کیچڑ میں پودا خوراک نہیں لے سکتا. جب وہ خوراک نہیں لے گا تو آٹومیٹکلی آپ کا پودا دوبارہ ڈراپنگ کرنا سٹارٹ کر دے گا. ٹھیک ہے, اور تیسرے نمبر پر جو مسئلہ بنتا ہے یہ پولینیشن کا مسئلہ بنتا ہے. اگر آپ کے باغ میں پھول کھل گئے ہیں اور آپ کے باغ میں مکھیاں نہیں ہیں, کم ہیں, تو اس کے لیے آپ ایسے کریں کہ پٹسن کی بوریاں لے لیں یا شیرہ لے آئیں. پٹسن کی بوریوں کو لگا کر مختلف جگہوں پر وہ رکھ دیں. ٹھیک ہے, یا اس کا سپرے وغیرہ کریں. ٹھیک ہے, اس سے مکھیاں آ جائیں گے اور آپ کے پودوں کی پولینیشن بہتر ہو جائے گی. ٹھیک ہے, اور اس سے جو چوتھی بات ہے وہ ہے بوران کی کمی. ٹھیک ہے, پودے کے لیے بوران بہت کم چاہیے ہوتی ہے پودے کو, لیکن یہ ایک ڈراپنگ کو روکنے کے لیے بہت ایک اہم چیز ہے. اگر ہم نہیں کرتے تو یہ پودے میں کمی آ جاتی ہے, تو یہ مکمل طور پر جو ہے وہ ڈراپنگ کر جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس کے ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے. جو بھی چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں اس کو آپ نے مد نظر رکھنا ہے, اس پر آپ نے غور کرنا ہے, دیکھنا ہے کہ کیا غلطی ہے, کیا چیز جو ہے وہ ہم سے صحیح نہیں ہو رہی, غلط ہو رہی ہے. اس کو دیکھ کر آپ نے جو ہے وہ امپلیمنٹ کرنا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, تو میں آپ کو بتا رہا تھا کہ پودا جو ڈراپنگ کرتا ہے وہ 3 قسطوں میں کرتا ہے. پہلے تو ڈراپنگ کرتا ہے سٹارٹنگ جب فلاور لیتا ہے اس کے فوری بعد. ٹھیک ہے, وہ اس کا نیچرلی عمل ہے. جتنی اس میں قوت مدافعت ہوگی, جتنی اس میں خوراک ہوگی, وہ اتنا سٹور کر لے گا اور اتنا اس کو تیار کرے گا, باقی کو وہ ڈراپ کر دے گا. ٹھیک ہے, اس سے آگے چلے جائیں تو یہ جون میں جا کر یہ اگلا جو ہے پھل کے کیرے کا عمل سٹارٹ کرتا ہے. ٹھیک ہے, جس سے ان دنوں میں بارش, آندھی, ٹھیک ہے, اور آپ کے پودے پر کیڑوں کا حملہ اور بیماری کی وجوہات سے یہ کیرے کا سبب بنتا ہے. اور پانی کا بالکل کم لگنا, ان دنوں میں بہت زیادہ دھوپ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ نے پانی کا خاص طور پر خیال رکھنا ہے. اور آگے جا کر جو تیسرے نمبر پر جو ڈراپنگ ہوتی ہے وہ ہوتی ہے اگست, ستمبر, اکتوبر میں. ٹھیک ہے, اس ٹائم آپ کا جو پھل ہوتا ہے وہ تیاری کی طرف جا رہا ہوتا ہے, اور اس ٹائم جو ڈراپنگ ہوتی ہے اس سے فارمر کو بہت زیادہ نقصان ہوتا ہے. اور وہ ایک پھپھوندی کی وجہ سے وہ ڈراپنگ سٹارٹ ہوتی ہے. اور جہاں پر پھل ہوتا ہے, پھل کے ساتھ جو ڈونڈی لگی ہوتی ہے, اس کے درمیان میں مردہ خلیات پیدا ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, جہاں سے وہ گلنے کا عمل شروع ہو جاتا ہے اور وہ گر جاتا ہے. ٹھیک ہے, اس کو روکنے کے لیے آپ نے تھائیوفنیٹ کا استعمال کریں, ڈائیفیناکونازول وہی ازوکسسٹروبن کا استعمال کریں. ٹھیک ہے, یہ دی بیسٹ زہر میں جو آپ کو بتا رہا ہوں یہ دی بیسٹ ہے. ٹھیک ہے, اس کا استعمال کریں. ٹھیک ہے, اور جو چیزیں میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کو اچھی طرح سے غور کر کے اس پر امپلیمنٹ کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ فائدہ ہوگا. اور جب بھی پودے کے پتے گرتے ہیں, جب بھی کوئی پتا پیلا ہو کر گرتا ہے تو 2 صورتیں ہوتی ہیں ان کی گرنے کی. ایک تو وہ پیلا ہوتا ہے خوراکی کمی کی وجہ سے, دوسری اس کی وجوہات ہوتی ہے یا تو اس کو نیچے پھپھوندی لگی ہوئی ہے, بیماری کا عمل ہے, تب بھی وہ یہ اسی کنڈیشن میں پتے کو نیچے گرائے گا, یا پھر نیماٹوڈ اور دیمک کا اٹیک ہے. ٹھیک ہے, اچھا, اگر آپ کا سبز پتا نیچے گر رہا ہے, ٹھیک ہے, تو وہ انسیکٹیسائڈ کا مسئلہ ہے, اس وجہ سے وہ پتا گر رہا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ میری ویڈیو کو پورا دیکھیں, لائک کریں, شیئر کریں, اور اس کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں, جس سے آپ کو بآسانی نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ کو ہر ویڈیو مل سکتی ہے. ٹھیک ہے, تو اگلی ویڈیو کے لیے پھر حاضر ہو گئے, تب تک کے لیے اجازت دیجیے. آپ کا دوست علی اکبر. اللہ حافظ.